جو یہ جو تین چار بندے ہیں یہ دیکھے پیچھے کھڑے ہیں یہ خاموش دیکھ رہے ہیں شرماتے ہیں لیکن کیمرہ ان کو نہیں اور باقی یہ مل رہا ہے اس میں تو یہ تو سب بھی لگ رہی ہے شہزاد ہے عبد علی ہے کامیر ہے وہ کیا کہتے ہیں تیرنے والا آزاد ہے پرچال گھر کا وہ ہے اب باقی جو پانی بہت اوپر آیا ہے ابھی ہم نے بھی نہانا ہے لیکن پانی بہت ملا ہے اپنے لوگ ریت وغیرہ ہے تو ابھی آپ لوگوں کو ویو دکھائے گا اور ہم نہائیں گے تھوڑا جا پانی بہت ٹھنڈا تھا سردی تھوڑا سا ٹھنڈ لگ گئی ہے اوے چار منٹ بیس سیکنڈ کی گئی پانی آ گیا ہے بہت مزہ آ رہا ہے بہت زیادہ اور ابھی آپ کو دکھائیں گے کھانے کا کیا پروگرام ہے
let's see.